ہمارے ورک چارجوں کو 2 ماہ ہو چکے ہیں جن کو تنخواہیں نہیں مل رہی. ہماری گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ ان کو 2 ماہ کی تنخواہ جلد سے جلد عید پر تنخواہ دی جائے تاکہ ان غریبوں کا برسر روزگار جو ہے صرف اور صرف یہی ورک چارج ہے. اور اس کے بعد ہماری گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ ہماری پینشن, ہماری گریجویٹی, ہمارے جو خالی پوسٹیں ہیں ان کو ختم نہ کیا جائے. ان خالی پوسٹوں پر یہ تمام لوگ ورک چارج جتنے ہمارے ان کو پرماننٹ کیا جائے.